बस रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मन कर यासीन बिन यूसुफ उतिय यूसरी ओमी हत्ता यमसी ومن قرأ في صدر الليل اوتي يسر الليل حتى يسر ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں سورہ یاسین صبح پڑھے اس کو اس دن کی آسانی عطا کی جاتی ہے جن کے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں اور جب شام کو پڑھے گا تو جو شخص سورہ رات کی شروع میں پڑھے گا اس کو رات کی ساری آسانیاں اور کوششیں عطا کی جاتی ہیں حتیٰ کہ صبح کر لیں